بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کی طرف سے میں آپ سب بہن بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب بہن بھائیوں کے دلوں کے اندر جو بھی جائز حاجتیں ہیں جائز مقاصد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے فضل و کرم کے ساتھ پورا فرما دے، آپ کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرما دے اور آسانیاں پیدا فرما دے۔ ابھی تک جن بہن بھائیوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو وہ جلد از جلد چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ویڈیوز جو ہیں ان کو بر وقت مل جایا کریں۔ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو آپ کو وہ ویڈیو فوراً مل جایا کرے گی۔ تو ہمارے چینل پر جو ہیں وظائف جو ہیں وہ انتہائی مستند اور روحانی وظائف ہیں، قرآنی وظائف ہیں، اللہ تعالیٰ کے مبارک اور پاک ناموں کے وظائف ہیں۔ یہ وظائف جو ہیں یہ انتہائی مستند، انتہائی کارگر اور بزرگان دین کے بتائے ہوئے یہ وظائف ہوتے ہیں۔ تو جو بھی شخص ان وظائف کو کامل یقین کے ساتھ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ان کی مشکلات اور پریشانیاں بھی دور ہوتی ہیں۔ تو آج کا جو یہ وظیفہ ہے یہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جنہوں نے چینل کے اوپر بار بار ریکویسٹ کی تھی کہ ان کے کاروبار جو ہے مندے پڑ چکے ہیں اور ان کے جو شوہر حضرات ہیں ان کو جواب نہیں مل رہی، یا بیچارے جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں۔ تو ایسے حضرات، ایسے بہن بھائیوں کے لیے یہ وظیفہ ہے اور اس وظیفے کی اجازت عام ہے۔ یہ صرف 5 منٹ کا عمل ہے، ہر نماز کے بعد جو ہے آپ کے 5 منٹ لگا کریں گے، اس عمل کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں انشاءاللہ العزیز۔ ایسے فائدے آپ دیکھیں گے کہ آپ جو ہیں ان کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو سورۃ اخلاص جو ہے 30 پارے کے اندر سورۃ ہے، الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں، ہر کسی کو یہ سورۃ مبارک آتی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یہ 30 پارے کے اندر سورۃ ہے، جو 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھتا ہے اس کو پورے قرآن پاک مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ جو بکثرت سورۃ اخلاص پڑھتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی ایسی ایسی رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں اور اس کے ایسے ایسے مسائل بھی حل ہو جاتے ہیں جن کے بارے میں وہ سوچتا ہے کہ یہ ان مسائل سے مجھے چھٹکارا نہیں مل سکتا، اس مصیبت سے مجھے چھٹکارا نہیں مل سکتا۔ تو ایسے ایسے جو مسائل ہیں ان سے بھی ان کو چھٹکارا مل جاتا ہے، نجات مل جاتی ہے، مصیبتیں پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ کیونکہ یہ ایسی صورت ہے جو اس کو بکثرت پڑھتا ہے، بزرگان دین کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں، رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں اور غضب کے دروازے بند کر دیتے ہیں جو اپنی زندگیوں میں سورۃ اخلاص کو بکثرت پڑھنا معمول بنا لیتے ہیں۔ تو آئیے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ بتانے سے پہلے آپ سب جو ہیں میرے ساتھ مل کر ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں ثواب کی نیت سے، تاکہ اس بابرکت وظیفہ کو بتانے سے پہلے جو ہے آپ سب جو ہیں وہ درود پاک پڑھ کر اس سے مستفید ہو سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ وظیفہ جو ہے، یہ عمل جو ہے، یہ انتہائی قیمتی نایاب عمل ہے۔
کاروبار تجارت میں ترقی کے لیے، روزگار کے لیے، رزق میں برکت کے لیے یہ عمل کریں انشاءاللہ العزیز، رزق میں ایسی برکات نصیب ہوں گی، ایسے فائدے نصیب ہوں گے اور ایسے ایسے ذرائع سے رزق یا اسباب جو ہیں پیدا ہوں گے، ایسے ایسے ذرائع سے رزق ملے گا جو آپ نے کبھی سوچے بھی نہیں ہوں گے۔ تو ہر نماز کے بعد اول آخر آپ نے تین تین مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ یہ جو ابھی ہم نے درود پاک پڑھا ہے یہ درود ابراہیمی ہے الحمدللہ، یہ ہم ہر نماز کے اندر پڑھتے ہیں اور ہر کسی کو یہ درود پاک یاد ہے۔ تو اول آخر تین تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، درمیان میں 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، صرف 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اور یہ کس طرح پڑھنی ہے یہ ذرا آپ سن لیں اور سمجھ لیں، اور تاکہ آپ اس وظیفے کو اچھی طرح کر سکیں، کیونکہ اگر وظیفے کا کوئی حصہ جو ہے وہ مس ہو جائے، رہ جائے، تو وظیفے کا وہ فائدہ حاصل نہیں ہوتا جس کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ تو سورۃ اخلاص آپ نے اس طرح پڑھنی ہے، ذرا غور سے سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد۔ تو یہ والی جو آیت ہے نا اللہ الصمد، یہ 11 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے، 11 مرتبہ، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، اس آیت مبارکہ کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو کل آپ نے 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور جب بھی سورۃ اخلاص پڑھنی ہے تو آیت مبارکہ اللہ الصمد کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنے مرتبہ پڑھنا ہے؟ 11 مرتبہ آپ نے اللہ الصمد اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے۔ اس طرح آپ نے یہ سورۃ جو ہے مکمل کرنی ہے، یعنی کہ جب سورۃ شروع کرنی ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اس آیت مبارکہ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورۃ مکمل کر لینی ہے۔ اسی طرح آپ نے 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور یہ ایسی بابرکت سورۃ ہے، یہ ایسا عمل ہے کہ انشاءاللہ العزیز جو بھی اس عمل کو اپنی زندگی میں شامل کر لے گا، اپنے معمول میں شامل کر لے گا، ہر نماز کے بعد پڑھنا شروع ہو جائے گا، رزق ایسی برکات ہوگی، رزق ایسی برسات ہوگی، رزق بارش کی طرح برسے گا انشاءاللہ العزیز، رزق مسائل جو ہیں وہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ کامل یقین کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، کیونکہ کسی بھی عمل میں جو ہے کامیابی جو ہے وہ یقین کے ساتھ جو ہے مشروط ہوتی ہے، یعنی جتنا کامل یقین ہوگا، جتنے خلوص دل کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ العزیز، اتنی جلدی ہی اس کے فوائد اور اثرات نظر آئیں گے۔ شک و شبہ کے ساتھ جو پڑھتے ہیں تو ان کو وہ فوائد جو ہیں وہ نہیں ملتے، تو پختہ یقین کے ساتھ پڑھنا ہے، اور جب بھی یہ عمل آپ نے کرنا ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور دعا مانگنی ہے، رزق میں برکت کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے، رزق میں وسعت کے لیے، قرض کی ادائیگی کے لیے، الغرض کے رزق ہر مسئلے کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ انتہائی قیمتی، مجرب اور مفید عمل ہے۔ تو نماز، ہر نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے، کامل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے، کیونکہ شک جو ہے اس کے فائدے ختم کر دیتا ہے، اور انشاءاللہ العزیز سب کو فائدہ ہوگا۔ اجازت عام ہے، اور کوشش کریں کہ اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ دوست احباب کو شیئر کریں انشاءاللہ العزیز، جو بھی اس کو شیئر کرے گا نہ صرف اس کو فائدہ ہوگا بلکہ آگے بھی جو پڑھے گا اس کو بھی فائدہ ہوگا، تو اس کو بھی ثواب ملے گا۔ تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو لازماً شیئر کیجیے گا۔ اب اجازت دیجیے، لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کی طرف سے آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر ملتے ہیں نئے وظائف اور نئی ویڈیو میں۔ ہمارے چینل کو لازماً سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔